اپنے ایک ہماری برادری کے معزز اور محترم برادر اکبر عالی جناب اعجاز حسین میر صاحب سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور سلام کے چند اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. دل ٹھکانا میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانا میرے حسین کا ہے, دل خزانہ میرے حسین کا ہے, دل خزانہ میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانہ کہ تم جسے آسماں سمجھتے ہو, تم جسے آسماں سمجھتے ہو, شامیانہ میرے حسین کا ہے, شامیانہ میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانہ کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے, کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے, تو بتانا میرے حسین کا ہے, تو بتانا میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانا جس کے سائے میں کائنات ہے سب, جس کے سائے میں کائنات ہے سب, ایسا نانا میرے حسین کا ہے, ایسا نانا میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانا یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو گے, یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو گے, گھر پرانا میرے حسین کا ہے, گھر پرانا میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانا کہ جس جگہ حر بنا جاتے ہیں, جس جگہ حر بنا جاتے ہیں, کارخانہ میرے حسین کا کارخانہ میرے حسین کا ہے, دل ٹھکانا جس جگہ حر بنا جاتے ہیں, جس جگہ حر بنا جاتے ہیں, کار
یار کھانا میرے حسین کا دل ٹھکانا میرے حسین کا دل ٹھکانا مارک صبر سے ہزار عدو مارک صبر سے ہزار عدو کیا نشانا میرے حسین کا کیا نشانا میرے حسین کا دل ٹھکانا مات میں جب کوئی نظر آئے مات میں جب کوئی نظر آئے مان جانا میرے حسین کا مان جانا میرے حسین کا دل ٹھکانا سبحان اللہ سبحان اللہ.